शामी रूहानी जंतरी 2023 और माहनामा तिलिस्मी दुनिया मार्च 2023 फ्री PDF हासिल करने के लिए व्हाट्सएप पर मैसेज करें। आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? इतवार 26 मार्च 2023। बुर्ज हमला आपकी मजबूत लचक और बेखूफी ज़हनी सलाहियतों की ताकत में जबरदस्त इजाफा करेगी। इस रफ्तार को जारी रखें ताकि ये आपको किसी भी सूरत हाल को काबू में रखने की तरगीब दे सके। अगर आप कर्ज लेने वाले थे और काफी अरसे से इस काम में मसरूफ थे तो आज आपका खुशकिस्मत दिन है। खानदान में किसी खातून रुकन की सेहत परेशानी का बाइस बन सकती है। सफर रोमानवी ताल्लुक को फरोग देगा। मसाइल पर तेजी से काम करने की आपकी सलाहियत आपको पहचान देगी। आपकी शरीक हयात आज इब्तिदाई मरहले की मोहब्बत और रोमांस के रिवाइंड बटन को दबाएगी। खुशी आपके अंदर छपी है, आपको सिर्फ अपने अंदर झांकने की जरूरत है। बुर्ज सौर आपको खेलों की कुछ सरगर्मियों से लुत्फ अंदोज होने का इम्कान है, जिससे आपकी जिस्मानी फिटनेस बरकरार रहेगी। शादीशुदा अफराद को आज अपने बच्चों की तालीम पर बहुत ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ सकता है। दोस्त आपके दिन को रोशन करेंगे क्योंकि वो शाम के लिए कुछ दिलचस्प बनाने की मंसूबाबंदी करते हैं। आपका दिमाग आज अपने आशिक के ख्यालात में बहुत ज्यादा मशगूल रहेगा। खानदान की जरूरियात को पूरा करते हुए आप अक्सर अपने आप को वक्फा देना भूल जाते हैं, लेकिन आज आप अपने लिए कुछ वक्त निकाल कर एक नया शौक तलाश कर सकेंगे। आपका शरीक हयात आज आपके लिए बहुत ज्यादा मसरूफ हो सकता है। सेहत के नुक्ता नजर से दौड़ना आपके लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। इसके बारे में बड़ी बात यह है कि यह मुफ्त है और फिर भी बेहतरीन वर्जिश। बुर्ज जौजा आपकी शरीक हयात का खूबसूरत मिजाज आपका दिन रोशन कर सकता है। ऐसी अशिया की खरीदारी के लिए बेहतरीन दिन जिनकी कीमत में इजाफा हो। आपको इस मसले को उठाने से गुरेज करना बेहतर है जो आपके प्यारों के साथ ताल्लुकात को खराब कर सकता है। रोमांटिक यादें आपके दिन पर काबिज होंगी, इसी वजह से आप दफ्तर से जल्दी निकल सकते हैं, लिहाजा आप उसका फायदा उठाएंगे और अपने खानदान के अफराद के साथ पिकनिक का बाहर घूमने फिरेंगे। अगर आप तवील अरसे से लानत महसूस कर रहे हैं तो ये वो दिन है जब आपको बरकत महसूस होगी। जब भी आप बच्चों के साथ होते हैं तो आप वक्त से महरूम हो जाते हैं। आज भी आपको अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारते हुए इस हकीकत का एहसास होगा। बुर्ज सरतान मिजाहिया रिश्तेदारों की सोहबत आपके तनाव को कम करेगी और आपको इंतहाई जरूरी राहत फराहम करेगी। आप खुशकिस्मत हैं कि आपको इस किस्म के रिश्तेदार मुयस्सर हैं। माली तौर पर आप मजबूत रहेंगे। सैयारों और निकिशतरोहे के फायदामंद मकाम की वजह से आपको आज पैसा कमाने के बेशुमार मौके मिलेंगे। आज आपको फायदा होगा क्योंकि खानदान के लोग आपको मुस्बत अंदाज में जवाब देंगे। आज आप अपना कोई भी वदा पूरा नहीं कर पाएंगे जो आपके आशिक को बदमिजाज बना सकता है। आपको ऐसे लोगों की सोहबत छोड़ देनी चाहिए जो आपके ख्याल में आपके लिए ठीक नहीं है और आप अपना वक्त भी ज़ाय कर रहे हैं। अगर आप अपने बेहतर निस्फ के अलावा दूसरों को आप पर काबू पाने का ज्यादा मौका दे रहे हैं तो आपको अपने साथी की तरफ से मनफी रद्द अमल मिल सकता है। आज आप अपने गहरे जज्बात और दुख किसी करीबी दोस्त या रिश्तेदार के साथ बांट सकते हैं। बुर्ज असद अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास चक्कर आना का सबब बन सकता है। मालियाती फायदा मुख्तलिफ ज़राए से होगा। एक पुराना दोस्त दिन के बाद एक खुशगवार दौरा करता है। आपको अपने महबूब की बाहों में सुकून मिलेगा। अपनी ताकतों और अपने मुस्तकबिल के मंसूबों का दोबारा जायजा लेने का वक्त। ऐसा लगता है कि आज आप और आपके शरीक हयात को मोहब्बत करने के लिए काफी वक्त मिल रहा है। ताखीर ज़वाल की जड़ है। मुराकबा और योगा की मश्क ताखीर से निजात दिलाने में मददगार साबित हो सकती है। बुर्ज सुम्बुला अपनी ज़हनी सेहत को बरकरार रखें जो रूहानी जिंदगी के लिए जरूरी है। दिमाग जिंदगी का गेटवे है क्योंकि हर चीज चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो दिमाग के जरिए आती है। ये जिंदगी के मसाइल को हल करने में मदद करता है और मतलूबा रोशनी से नवाजता है। आज आपको जमीन, जायदाद, असकाफती मंसूबों से मुताल्लिक मसाइल पर तवज्जो देनी चाहिए। अपने बच्चों के मसाइल से निमटने के लिए कुछ वक्त निकालें। एक मुख्तलिफ किस्म के रोमांस का तजुर्बा करने का इम्कान है। दूसरों को ये बताने के लिए बेताब न हो कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं। आज आप अपने जीवन साथी की मोहब्बत की गर्मी महसूस करेंगे। तन्हाई को आप पर हावी न होने दें। बेहतर होगा कि आप बाहर जाएं और जगहों पर जाएं।
برج میزان ذہنی وضاحت کو برقرار رکھنے کے لیے الجھن اور مایوسی سے پرہیز کریں۔ آج آپ ایک مثبت چمک کا اخراج کریں گے اور اچھی ذہنی حالت کے ساتھ گھر سے باہر نکلیں گے، لیکن آپ کی کسی قیمتی چیز کے چھن جانے سے آپ کا موڈ متاثر ہو سکتا ہے۔ آج آپ کو فائدہ ہوگا کیونکہ خاندان کے لوگ آپ کو مثبت انداز میں جواب دیں گے۔ آپ کا محبوب آپ کو بے پناہ رومانوی خوشی دیتا ہے، یہاں تک کہ کام کا دباؤ آپ کے دماغ پر قابض ہے۔ آج آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارنے کے لیے کافی وقت ملے گا۔ آپ کا عاشق توجہ سے مغلوب ہوگا اور اسے محبت ملے گی۔ کسی بھی چیز کے لیے اپنے ساتھی کو نہ دھکیلی، یہ صرف آپ دونوں کو دل سے دور کر دے گا۔ زیادہ فارغ وقت کے ساتھ منفی خیالات آج آپ کو مزید پریشان کر سکتے ہیں۔ مثبت کتابیں پڑھیں، کوئی دل لگی فلم دیکھیں یا دوستوں کے ساتھ باہر جائیں۔ برج عقرب گھر میں کام کا دباؤ اور اختلاف کچھ تناؤ کا باعث بن سکتا ہے۔ اگر آپ گھر سے دور رہ کر کام کرتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو ایسے لوگوں سے دور رہنا سیکھیں جو آپ کا پیسہ اور وقت ضائع کرتے ہیں۔ غلط وقت پر غلط باتیں نہ کہنے کی کوشش کریں، محتاط رہیں کہ آپ جس سے پیار کرتے ہیں ان کو تکلیف نہ دیں۔ کچھ لوگوں کے لیے نیا رومانس آپ کے حوصلے بلند کرتا ہے اور آپ کو خوشگوار موڈ میں رکھتا ہے۔ زندگی سے لطف اندوز ہونے کے لیے آپ کو اپنے دوستوں کو بھی دیکھنے کے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ اگر آپ خود معاشرے سے الگ تھلگ اور منقطع رہتے ہیں تو کوئی بھی آپ کو بچانے کے لیے نہیں آئے گا۔ یہ دن آپ کی باقاعدہ ازدواجی زندگی میں خصوصی ہے۔ آج آپ واقعی کچھ غیر معمولی تجربہ کریں گے۔ آج ہی سپا لینے کے بعد آپ دوبارہ جوان محسوس کر سکتے ہیں۔ برج قوس اپنے آپ کو کچھ کھیل ادا کرنے میں شامل کریں کیونکہ یہ دائمی جوانی کا راز ہے۔ کچھ اہم منصوبوں پر عمل درآمد کیا جائے گا جس سے آپ کو تازہ مالی فوائد حاصل ہوں گے۔ جذباتی خطرہ آپ کے حق میں جائے گا۔ کچھ لوگوں کے لیے نیا رومانس یقینی لگتا ہے۔ آپ کی محبت آپ کی زندگی کو پھول دے گی۔ اس رقم کے باشندوں کو آج اپنے لیے کافی وقت ملے گا۔ آپ اس وقت کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے، کتاب پڑھنے، اپنی پسندیدہ موسیقی سننے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے والدین آج آپ کی شریک حیات کو واقعی ایک شاندار چیز سے نوازیں جو بالآخر آپ کی ازدواجی زندگی کو بہتر بنائے گی۔ اگر آپ اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے ہیں تو آپ تناؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ انتظار نہ کریں اور ضرورت پڑنے پر ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ برج جدی آپ کا جھگڑالو رویہ آپ کے دشمنوں کی فہرست میں اضافہ کر دے گا۔ کسی کو بھی ایسا کرنے کے لیے آپ کو اتنا غصہ نہ آنے دیں جس پر آپ کو بعد میں افسوس ہو۔ نئے معاہدے نفع بخش لگ سکتے ہیں لیکن مطلوبہ فائدہ حاصل نہیں کریں گے۔ جب رقم کی سرمایہ کاری کی بات ہو تو جلد بازی میں فیصلے نہ کریں۔ بچے آپ کو گھریلو کام مکمل کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنے عاشق سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو آج ہی ان سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ تاہم آپ کو پہلے سے اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ آپ کے بارے میں کیسا محسوس کرتے ہیں۔ آپ کا تیز مشاہدہ آپ کو دوسروں سے آگے رہنے میں مدد دے گا۔ رومانوی گانے، خوشبودار موم بتیاں، اچھا کھانا اور کچھ مشروبات، دن آپ کے شریک حیات کے ساتھ اس کے بارے میں ہے۔ آپ باہر جا سکتے ہیں اور ایک غیر ملکی ریستوراں میں اپنے خاندان / دوستوں کے ساتھ لنچ یا ڈنر لے سکتے ہیں، اگرچہ یہ تھوڑا سا مہنگا ہو سکتا ہے۔ برج دلو آج آپ کو اہم فیصلہ کرنا پڑے گا جو آپ کو تناؤ اور بے حد بے چین کر دے گا۔ آج آپ کو اپنے آپ کو غیر ضروری طور پر زیادہ خرچ کرنے سے روکنا چاہیے ورنہ پیسے کی کمی ہو سکتی ہے۔ بچوں کی پڑھائی کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اس وقت آپ کو کچھ مسائل کا سامنا ضرور ہوگا لیکن یہ وقتی ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو جائیں گے۔ آپ کی محبت کی زندگی آج ایک خوبصورت موڑ لے گی۔ آپ کو محبت میں ہونے کا آسمانی احساس ملے گا۔ آپ کی مقناطیسی باہر جانے والی شخصیت دلوں کو اپنی گرفت میں لے لے گی۔ یہ آپ کی پوری شادی شدہ زندگی کا سب سے آرام دہ دن ہونے والا ہے۔ آپ سکون سے رہیں گے اور دوسرے لوگوں سے کھل کر بات کریں گے۔ برج حوت آج آپ کے پاس اپنی صحت اور نظر کو بہتر بنانے کے لیے کام کرنے کے لیے کافی وقت ہوگا۔ آپ کو بغیر سوچے سمجھے اپنا پیسہ کسی کو ادھار نہیں دینا چاہیے کیونکہ یہ مستقبل میں بڑے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ ڈاک کے ذریعے ایک خط پورے خاندان کے لیے خوشخبری لاتا ہے۔ آپ رومانوی خیالات اور ماضی کے خوابوں میں مگن ہونے جا رہے ہیں۔ ضرورت مندوں کی مدد کرنے کی آپ کی قابلیت آپ کو عزت دلائے گی۔ آپ کو سوشل میڈیا پر شادی شدہ زندگی پر لطیفے آتے رہتے ہیں
لیکن آج جب آپ کی شادی شدہ زندگی کے بارے میں چونکا دینے والے خوبصورت حقائق آپ کے سامنے آئیں گے تو آپ واقعی جذباتی ہو جائیں گے۔ آپ آج رات کے وقت اپنے کسی قریبی شخص سے فون پر دیر تک بات کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی میں ہونے والی چیزوں کے بارے میں بات کر سکتے ہیں۔ آج کے دن کا مبارک صدقہ تانبے کے سکوں کا ہے۔ تانبے کے سکے حسب توفیق یا 10 روپے کا سکہ کسی مستحق شخص کو دے دیں، اور آج کا مبارک وظیفہ آیو اکی یوم بھی رحمتی کا استغاث 100 بار پڑھنا مبارک ہے۔ شامی روحانی جنتری 2023 اور ماہنامہ طلسمی دنیا مارچ 2023 فری PDF حاصل کرنے کے لیے واٹس ایپ پر میسج کریں۔